जोर से बोले। देखो दोस्तों, दुआ की अहमियत समझो। हम लोग ये पेने यहीं फट के उतर जाता। रमजान को सिलाए सो ड्रेस बकरीद को नहीं पहन सकते। पेने तो लोग बोलते क्या रे बहुत खतरनाक मैला पहन लिया, नहीं सिला लिया। जो ड्रेस पहन लिए वो यहीं फट के उतर जाता। रमजान ड्रेसा पहनने के लिए नहीं आया, क्योंकि वो फट के उतरने वाले हैं। जो खा लिए यहीं फुजला बन के निकल गया। निकला नहीं निकला? है पिस्ता हाउस की हलीम पेट में है। बोलो जी, बिरयानियां हैं। परसों दावत खाए थे, देखो इफ्तारी की बोरा बंडे में है, सब चले गया। प्यारे बुजुर्ग और दोस्तों, जो खा लिए वो फुजला बन के निकलता, जो पहन लिए वो फट के उतरता, जो जमा कर लिए नहीं, प्रॉपर्टी, माल, बजट, पैसा मेरा है मेरा है मेरा है। कहां है पट्टे? तुमिच तुम्हारे नहीं है, पैसा तुम्हारा कहां से हो सकता है यारो? नहीं, तुम अपनी मर्जी से एक सांस नहीं ले सकते जी। पैसा कहां बचा सकते? सद्दाम हुसैन का पैसा यहीं रह गया, मोहम्मद खजाफी का पैसा यहीं रह गया, राजशेखर रेड्डी का पैसा यहीं रह गया, मीर उस्मान अली खान जैसे बादशाह के महलात, उनका पैसा यहीं रह गया, साथ में ले गए। सुनो दोस्तों, जो कपड़ा पहने फट के उतर जाएगा, जो खाओगे फुजला बन के निकल जाएगा, जो कमाओगे वो यहीं रह जाएगा। यहीं रहना है, यहीं रहना है उसको बस। मगर अल्लाह की इज्जत व जलाल की कसम, जो हम दुआ कर लिए वो साथ में चलेगा। हमारी औलाद ने दुआ की है, अल्लाह मेरे मां बाप को जन्नत में जगह दे दे। आपने दुआ की, मौला रमजान का वक्त है, इफ्तारी का वक्त है, ए अल्लाह तूने वादा किया है इफ्तार के वक्त की दुआ कबूल करता है, सहरी और तरावी के बाद की दुआ कबूल करता है। ए अल्लाह तेरा बंदा तुझसे दुआ करता है, मौला अगर आज कुछ देना ही है रोजे के बदले में तो मेरे मां बाप को जन्नत में जगह दे दे, मेरे नाना नानी को जन्नत में जगह दे दे, मेरे दादा दादी को जन्नत में जगह दे दे, मेरे मामुओं को, खालाओं को, मेरे फूफुओं को, मेरे चचाओं को जन्नत में जगह दे दे, उनसे रिलेटेड उनके पूरे खानदान वाले, उनके बच्चों को, उनकी आलो औलाद को जन्नत में जगह दे दे। कुरान की खुदा की कसम दोस्तों, ये तुम्हारी जुबान से ये दुआ निकल गई, ये रद्द होने वाली नहीं है। दुआ कभी रद्द नहीं होती, दुआ कभी रद्द नहीं होती। कोई कहता है दुआ कबूल नहीं होती, दुआ कबूल नहीं होती, ये तेरी कमजोर अक्ली है। दुआ हर दम हर वक्त कबूल होती, बहरहाल दुआ कबूल होती। दुआ कबूल नहीं होती ऐसा हो ही नहीं सकता। आप पूछे फिर मौलाना, मैं आज 35 साल का हूं, 25 साल से दुआ कर रहा हूं, अल्लाह शादी करा दे, शादी करा दे, हो रही नहीं ना? सुनो, फरमाते हैं दुआ की कबूलियत के 3 तरीके हैं। एक है या मस्जिद में बैठ के करे, मैं कुर्सी पे उठने से पहले अल्लाह कबूल कर लेता, यह कबूलियत का एक तरीका है। अनन फअनन लम्हों में दुआ कबूल होती, एक ही वक्त में, उसी वक्त दुआ कबूल हो जाती। फिर दूसरी फरमाते हैं अल्लाह ताला से बंदा दुआ करता है तो अल्लाह वो दुआ को संभाल लेता, रख लेता, वक्त आए जब दे देता। नहीं समझ में आया? बोरा बंडे से निकले, हाईटेक सिटी पे गए, सीधा बस के नीचे आ गए, कट मारे, गाड़ी स्केट हुई, 4 टायरों के बीच में है। बस वाला बस रोका, लोग पकड़ के खींच के निकाले। आ गया मैं, आ गया मैं, नहीं गया, आ गया। किसकी दुआ आड़ी आई की मियां? बोलते देखो आप, बोलते ना लोग, दुआ आड़ी आ गई रे बाबा। तो अल्लाह क्या करे, बाज दुआ वक्त पे कबूल नहीं करते, उठा के रखते, बसों के नीचे, लारियों के नीचे गए जब दे देते। सुभान अल्लाह बोलो। हालांकि आप बस के नीचे जाते हो, खुद पीछे से कार वाला दुआ कर, बच्चा मौला बच्चा, कोई भी दुआ नहीं कर रहे थे। फिर ये कब की दुआ काम में आई? रमजान की दुआ काम में आई, सहरी की दुआ काम में आई, इफ्तार की दुआ काम में आई, तरावी के बाद की दुआ काम में आई। कोई दुआ रद्द। और बाज दुआएं अल्लाह ताला क्या करता, दुनिया में देता ही नहीं। इन्हें 25 साल से दुआ कर रहा, देखो 25 साल की उम्र थी, दुआ शुरू करा, अल्लाह बच्ची वाला शादी करा दे, शादी हुई नहीं, 35 का हो गया, दुआ कबूल ही नहीं हुई।
45 کا ہوگا ہوئیچنس 65. اب تک شادی ہوئی نہیں. 66 خبر کو چلے گیا. 35 سال دعا کر کے گیا, دعا قبول ہی نہیں ہوئی. کیا مطلب؟ اللہ دعا قبول نہیں کرتا. بولے نہیں, خدا کی قسم مولا رحمان ہے, مولا دعا قبول کرتا ہی کرتا, نہیں کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تو ہوا کیا؟ بروز محشر ایسا گناہگار جو زندگی بھر دعا کرتا رہا, دعا دنیا میں قبول نہیں ہوئی, بروز محشر اسے جنت میں اعلیٰ مقام دیا جائے گا, اعلیٰ درجہ دیا جائے گا, چن چن کے بلایا جائے گا. ادھر دیوانے محشر میں کہاں ادھر ادھر بھاگ لیتے پھر ادھر. بولا تم کون؟ بولے میں جنت کا فرشتہ. کہاں لے جا رہے؟ جنت میں. ادھر لگ گئے, باغات محلات, درجہ دیکھا. اپن بورا بنڈے کی مسجد میں آخری صف میں پڑھنے والے, پہلی صف والے ابھی نیچے چھے, اپن اتنی اوپر. بولے ہاں, تو نے 35 سال دعا کی تھی, اللہ نے تیری قسمت میں شادی تو نہیں لکھی مگر دعا کے بدلے میں یہ درجہ لکھا ہے. دعا ہر حال میں قبول ہوتی ہے دوستو, دعا رد نہیں ہوتی. اگر اپنی اولاد کو, اپنی بیوی کو, اپنے بچوں کو, اپنے ماں باپ کو کچھ تحفہ دینا چاہتے ہو تو دعا کا تحفہ دو, دعا کا تحفہ دو, دعا گفٹ کرو. خدا کی قسم یہ دعا خبر میں جانے کے بعد اندھیرے گڑے میں بھی کام میں آئے گی, ڈولے میں لیٹنے کے بعد چادر کے اندر, کفن کے اندر بھی کام میں آئے گی, میدان محشر کے پسینے کے سمندر میں بھی کام میں آئے گی, اور جنت کے باغات و محلات میں لے جانے میں بھی کام میں آئے گی. کریں گے انشاءاللہ. اسی لیے رسول اللہ نے کہا الدعاء مخل عبادہ, دعا عبادت کا مغز ہے, مغز ہے. دعا کیا کرو. کریں گے انشاءاللہ, کریں گے انشاءاللہ. اب بس ایک گزارش کر کے بات ختم کرتا ہوں. دیکھو دوستو, دنیا تو آج ہے کل جانے والی ہے. بڑے بڑے دھارکاریوں کی چلے گئی جی, اپن لوگاں کیا ہے کرایہ دار ہیں, اپن تو مکانداراں چلے گئے, اپن تو کرایہ دار ہے. دنیا جانے والی ہے, جائیں گی نہیں جائیں گی؟ جائیں گی. بڑے بڑے کاما کر کے دنیا چلے گئے لوگ. بھارت رتن ایوارڈ لیے, ایوارڈ یہاں رہے گا, انہیں خبر کو چلے گا. پیارے دوستو, مگر دنیا سے جاتے جاتے کچھ اچھے کام کر لے کے جاؤ. اور اچھے کام کرنے کی اچھی عمر کیا ہے؟ جوانی ہے. اچھے کام کرنے کی اچھی عمر جوانی ہے. اب دیکھو, بعض لوگوں کو عمر کی زیادتی کی وجہ سے ایسا عارضہ آ گیا, انہوں بیچارے چاہتے ہوئے بھی پیشانی ٹیک کے سجدہ نہیں کر سک رہے. ریڑھ کی ہڈی کا درد آ گیا, گھٹنوں کا درد آ گیا, کمر کا درد آ گیا, چاہتے ہوئے بھی انہوں سر ٹیک کے سجدہ نہیں کر سک رہے. لیکن جوانوں, یہ سعادت ہمیں نصیب ہے. تو یہ جوانی کی جو عمر ہے, کہتے ہیں بڑھاپے کی 70 نماز ایک طرف, جوانی کی ایک نماز ایک طرف, اور پھر جوانی میں رمضان مل جائے, اللہ اللہ, اس سے بڑا فضل مولا کچھ اور نہیں ہے دوستو. خدا کی قسم, یہ جنت میں لے جانے والا مہینہ, یہ خدا کو راضی کرنے والا مہینہ اللہ نے ہمیں دے دیا ہے. تو اب کیا کریں؟ یہ ماہ رمضان کو عبادت میں گزاریں, اور اس کی عبادت میں گزارنے کا سب سے بہترین ذریعہ رمضان المبارک کی 20 تاریخ عصر کی نماز سے لے کے 20ویں روزے کی عصر سے لے کے چاند رات تک 10 دن کا اعتکاف. 10 دن کے لیے پوری دنیا کو طلاق, 10 دن کے لیے پوری دنیا والوں سے لے بے تعلق, 10 دن کے لیے پورے معاملات, پورے بزنس سب ٹھپ. کیا ہوگا؟ بس ہم ہوں گے, ہمارا خدا ہوگا. 365 دن مولا کھلا رہا, پلا رہا, اٹھا رہا, لٹا رہا, سلا رہا, بٹھا رہا, سب کرا رہا. پھر ویسے مولا کو راضی کرنے کے لیے 10 دن نہیں نکال سکتے؟ کون کون نہیں نکال سکتے؟ ہاتھ اٹھاؤ. اب پورے بیٹھتے اعتکاف میں باتاں کرو بولے تو حیدرآباد یہاں سب سے آگے ہے. میرے پیارے بھائی, مگر ارادہ کرو, وہ مولا میرے بھائی 70 ماہوں سے زیادہ چاہنے والا, بستر پہ جاتے ہی نیند دینے والا نہیں, جوان ہوتے ہی گاڑیاں دلانے والا, شادی ہوتے ہی ماں باپ بنانے والا,
بوڑھے ہوئے تو جوان بچوں کو سہارا بنا کر دینے والا خدا، ویسے مولا کے لیے اگر ایک 10 دن نہیں نکال سکے تو کیا زندگی ہے میرے بھائی ہماری؟ صرف اور صرف اللہ کی خاطر 20 رمضان سے لے کے 30 رمضان تک 10 دن آپ اعتکاف میں بیٹھیں گے. یہ میرے آقا کی سب سے پیاری سنت ہے. میرے آقا ہمیشہ بیٹھا کرتے اور فرماتے ہیں کہ اعتکاف میں بیٹھنے والا گناہوں سے ایسے پاک ایسے پاک ایسے پاک ہو جاتا ہے جیسے ابھی اپنے ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے. اور اسی لیے تحریک صدائے اسلام کے زیر اہتمام 10 روزہ سنت اعتکاف مسجد محمدیہ، مسجد گڈھا، رحمت نگر، یوسف گڑا، جہاں پہ میں خطاب کرتا ہوں ہر جمعہ، وہاں پر ہماری تحریک کی طرف سے اور انتظامی کمیٹی مسجد محمدیہ کی طرف سے 10 روزہ سنت اعتکاف کا اہتمام، جس میں فری آف کاسٹ آپ کو 10 دن سحری بھی کھانے کو ملے گی، افطار بھی ملے گا، افطار کے بعد کا پھر ڈنر بھی آپ کو ملے گا. 10 دن آپ کا یہ بھائی آپ کے ساتھ ہوگا. 10 دن میں روزانہ درس قرآن، درس تفسیر ہوگا، درس حدیث بھی ہوگا، درس فقہ بھی ہوگا، درس تصوف بھی ہوگا، حلقے ذکر بھی ہوگا، اور پھر الحمدللہ رقد خیز دعا بھی ہوگی. روزانہ سماعت قرآن بھی ہوگا، تلاوت قرآن میں خود کروں گا، آپ بیٹھ کر سنیں گے انشاءاللہ. اب ایمانداری سے ہاتھ اٹھاؤ، کون کون تشریف لائیں گے؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ، اللہ برکت دے. جو لوگ ہاتھ نہیں اٹھائے اللہ ان کو جو بھی پریشانیاں ہیں دور کر دے. اللہ ان کو اعتکاف میں بیٹھنے کی توفیق عطا کرے. اللہ تعالیٰ ان کے دلوں